قابل احترام محترمین اینڈ پرنسپل جامعہ محمدیہ قاسم العلوم سڑی خواجہ، یہاں پہ بیٹھے ہوئے اساتذہ اکرام اور یہاں سے مختلف جگہوں سے آئے ہوئے ہمارے معزز شہری سینئر سٹیزن اور میرے ساتھ سویپ ٹیم کے ممبر اجمل صاحب، شمیم احمد گون صاحب جو کہ یہاں سے ایم ایس پورمی ڈھکی سیڑھی خواجہ کے ایچ او آئی ہیں، ہم نے آج اس ایریے میں دوسرا پروگرام منعقد کیا ہے، ایک پروگرام ہم وہاں پہ کر چکے ہیں اور پروگرام کی غرض و غایت یہ ہے کہ 25 ستمبر کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، پولنگ ہوگی اور کسی بھی ملک کی بقا جو ہے وہ جمہوریت سے ہے اور جمہوریت بنتی ہے ہمارے ووٹ سے، ووٹ کے اندر بہت بڑی طاقت ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے کہ کسی شخص کی حکومت کو قائم کرنے میں بھی اور کسی شخص کی حکومت کو گرانے میں بھی۔ تو ہمیشہ سے ہم گزشتہ 1-2 مہینے پہلے جو ہے 3 مہینے پہلے الیکشن ہوئے ہیں، لوک سبھا کے الیکشن ہوئے تھے تو بڑا بہترین رہا، اسی طریقے سے آپ اسمبلی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور یہاں کے بی ایل او حضرات، یہاں کی بیک ٹیمز کو اویئر کیا جا رہا ہے کہ یہ الیکشن شانتی سے ہوں، پرامن ہوں، کسی قسم کی دھاندلی نہ ہوں، ہمارے ووٹر کو کوئی پریشان نہ کرے، ووٹر جو ہیں اپنی مرضی سے ووٹ ڈالیں اور ان پر کسی قسم کا دباؤ نہ ہو، پریشانی نہ ہو کہ بھائی ووٹ دے گا تو، ورنہ نہیں دے گا تو ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ ووٹر ریلیکس ہونا چاہیے، ووٹر کو اپنے ووٹ کی خود کی قیمت پتہ ہونی چاہیے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ووٹ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنی فیملی کے باقی ممبرز کو پوچھے، ماں کو پوچھے، باپ کو پوچھے، بھائیوں کو پوچھے میں ووٹ کس کو دوں۔ ووٹ ہر آدمی کی پرسنل پراپرٹی ہے، جیسے قبر کے اندر ان 3 سوالات کا جواب جو ہے وہ ایک ہی آدمی دے گا، باقی وہ جو گھومتے تھے دنیا میں اس کے ساتھ مل کر وہ نہیں دیں گے، ایسے وہ ووٹ غلط ڈالے گا یا صحیح ڈالے گا وہ اس نے خود کل بھگتنا ہے، کہ ووٹ صحیح ڈالے گا تو کل اس کو 5 سال اچھے گزریں گے، کچھ نہ کچھ کاروبار ملے گا، نوکری ملے گی، لون ملے گا، کوئی کام ہوگا، ڈیولپمنٹ کا کام ہوگا، ڈنگا بنے گا، کچھ راشن پانی کا ہوگا، کچھ جو گورنمنٹ کی اسکیم ہے ان کا وہ جو ہے فائدہ اٹھائے گا اگر اس نے صحیح ڈالا ہو۔ اگر غلط ڈالے گا تو کیا کرے گا، اگلے 5 سال وہ بھگتے گا، بلکہ وہ نہیں بھگتے گا، اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ علاقہ وہ بھی بھگتے گا، وہ زوال بن جائے گا پوری اس کے لیے۔ اس لیے ووٹ جو ہے، ووٹ 18 سال کے بعد بنتا ہے، یہاں کے اس مدرسے کے بچے اور اس اسکول کے بچے جو ہیں بہت سارے 18 سال کے بن چکے ہیں، اگر کھڑے ہوں گے جو پیچھے جن کی ووٹ بن چکا ہے کھڑے ہو جائیں، جن کا ووٹ بنا ہے فرسٹ ٹائم، یہ ہمارے فرسٹ ٹائم ووٹرز ہیں اور یہ اس بار ووٹ دینے کے لیے بالکل تیار ہیں اور یہ خوشی محسوس کر رہے ہیں کہ ہم بھی جمہوریت کا حصہ بن رہے ہیں اور پہلی مرتبہ ان کا ووٹ بنا ہے، ان کے لیے ایک مرتبہ زوردار جو ہے کلیپنگ کریں سب لوگ، فرسٹ ٹائم کے ووٹر ہیں، ماشاء اللہ بیٹھ جائیے آپ، تو فرسٹ ٹائم ووٹر یعنی جب بھی کوئی ووٹ، میرا فرسٹ ٹائم ووٹ جب بنا تھا، میں باہر بھی پڑھتا تھا تو بڑی خوشی محسوس ہوئی تھی کہ میں بھی جو ہے کہیں نہ کہیں پہ میرا لسٹ میں نام آئے گا، کہ میں بھی میرے اندر طاقت، میرے انگوٹھے کے اندر بھی طاقت آئی ہے کہ میں بھی جمہوریت کا جو ہے وہ رول، جمہوریت میں رول ادا کروں گا۔ بار بار پولنگ بیک کی ذمہ داری ہوتی ہے، پولنگ بوتھ لیول اویئرنیس گروپ جو ہوتا ہے ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہاں پہ بزرگوں کو الگ سے کھڑا کیا جائے، عورتوں کو الگ سے کھڑا کیا جائے اور فرسٹ ٹائم ووٹر جو ابھی میں نے یہاں کھڑے کیے ہیں ان کو وہاں پر ویلکم کیا جائے، یہ بیک ٹیم کی ذمہ داری ہے اور بوتھ لیول اویئرنیس گروپ کی، اور بھی وہاں پر پولنگ بوتھ پہ صفائی ہو، اور بھیلو کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھر گھر میں جا کر پرچے دیں، باقی بزرگوں کے لیے ہوم ووٹنگ ہے جن کی عمر 85 سال سے اوپر ہے ان کے لیے ٹیم گھر میں آ رہی ہے اور گھر میں ووٹنگ جو ہوگی 19, 20 اور 21 کو ہو رہی ہے، اور یہ ووٹنگ جو ہے گھر سے کلیکٹ ہوگی، باضابطہ ٹیم آئے گا، اس میں پی یو ہوگا، P1 ہوگا، مائکرو آبزرور ہوگا اس کے ساتھ، اور باقی دوسری جو ہے سیکورٹی ہوگی سارے، تو ایک ووٹ کو کلیکٹ کرنے کے لیے گھر سے
उस पहाड़ी पे पूरी टीम जो है गवर्नमेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से जो तैनात की गई है। ये वोटर जो पोलिंग बूथ पे नहीं आ सकता उसके लिए वोट वहां से कलेक्ट करना है, उसके लिए फॉर्म 12D भरना है थ्रू बीएलओ, जो आपका लोकल बीएलओ है, बीएलओ के जरिए से फॉर्म डी भरना है। या किसी हमारे वोटर को डिसेबिलिटी है, वो चल नहीं सकता, चढ़ाई नहीं कर सकता, कोई बीमार है, फिजिकली अनफिट है, तो उसके लिए भी वोटिंग घर से होगी। तो ये होम वोटिंग की स्कीम जो है पिछले गुज़श्ता लोकसभा इलेक्शन में हुई थी और अब असेंबली इलेक्शन में भी होम वोटिंग है, ताकि कोई स्टेशन ऐसा ना आए जहाँ से हमें पर न्यूज़ मिले कि भाई वहाँ पर कम पोलिंग स्टेशन हुई। इसलिए कम पोलिंग हुई कि वहाँ के लोग जो है वो पोलिंग स्टेशन पर आ नहीं सके, रास्ता नहीं था, गाड़ी नहीं थी, या वो बीमार थे, तो इसलिए होम वोटिंग ही हो रही है ताकि पोलिंग हमारी ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो जमहूरियत को ताकतवर बनाने के लिए, तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, अमन और शांति के लिए, अगले 5 साल को अमन और शांति का जामिन बनाने के लिए हमें चाहिए कि हम वोट सोच समझ कर दें, बढ़ कर दें। एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक ऐप भी रखी हुई है KYC नो यूर कैंडिडेट, कि कैंडिडेट को पहले देख लो भाई कैसा है, फिर उसको वोट दो, ठीक है। अगर आपको कोई दबाव डालता है, रिश्वत देने की कोशिश करता है, आप कंप्लेन भी कर सकते हैं ऑनलाइन कि मुझे वोट नहीं डाला जा रहा, आजादाना तरीके से मुझे वोट नहीं डालने दिया जा रहा है। तो यही अवेयरनेस प्रोग्राम हमने यहाँ पर जामे मोहम्मदिया कासिम उलूम छड़ी ख्वाजा, जो कि असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी सुरनकोट में ही आता है, यहाँ पर हमने एक बड़ा प्रोग्राम रखा था ताकि इसमें सभी लोग हाजिर हो सकें, और कैंप यहाँ पर लगाया, फर्स्ट टाइम वोटर्स से हमने इंटरेक्शन की। तो हम यहाँ के मौतमी साहब का, यहाँ के मदारस के असातिज़ा का, और यहाँ के जो नायब मौतमी साहब हैं, जितने भी असातिज़ा इकराम हैं, उन सब का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने यहाँ पर हमें इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने में जो है वो पूरा तआवुन दिया। शुक्रिया।